کہتے ہیں غم خوار نہیں ملتا کیوں لوگ کہتے ہیں غم خوار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خوار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا وہ ایک ہی نگری ہے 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 سرکار دو عالم کی وہ ایک ہی نگری ہے سرکار دو عالم کی وہ ایک ہی نگری ہے سرکار دو عالم کی جس نگری میں سننے کو انکار نہیں ملتا جس نگری میں سننے کو انکار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا کیوں لوگ یہ کہتے ہیں غم خوار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا وہ دن میرا فاروقی وہ دن میرا فاروقی بے چین گزرتا ہے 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 جس دن کوئی پنجتن کا خوبدار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا تیبہ میں چلا جائے جس پیار نہیں ملتا سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں کیوں نہ ہوتا وہ چاند تو ٹکڑے میں پوچھیا عید دے چند کولو سناتن عید منائی گئی میں پوچھیا عید دے چند کولو سناتن عید منائی گئی چن آکھیا اس آکھیا میری زندگی دے وچ اک ہو جائی رات آئی ہائی اس ملک عرب دی دردی تے اک سونے انگل بوائی گئی اس انگل سے راز اشارے تے
میں ٹوٹ کے عید منائی ہے کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے جب اشارے حضور آپ کے سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور